बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आपको खुशामदीद कहते हैं बोल न्यूज हेडक्वार्टर्स में। मैं हूं आपके साथ सलमान मिर्जा। मैं हूं शाइस्ता शहजाद और मैं हूं आमना अकरम। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन में बात होगी। आगाज में अहम खबर है, सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स तरमीमी और इलेक्शन तरमीमी ऑर्डिनेंस पर दस्तखत कर दिए हैं। प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स ऑर्डिनेंस जारी कर दिया गया है, जो फौरी तौर पर नाफिजुल अमल होगा। ऑर्डिनेंस में शख्स की तारीफ शामिल कर दी गई, जिसके मुताबिक शख्स में कोई भी कंपनी, एसोसिएशन, इदारा या अथॉरिटी शामिल है, जबकि तरमीमी ऑर्डिनेंस में तशख्खुस पर हमले कैद 3 से बढ़ाकर 5 साल कर दी गई। ऑर्डिनेंस के मुताबिक शिकायत दर्ज कराने वाला मुतासिरा फरीक, उसका नुमाइंदा या गार्डियन होगा। जुर्म को काबिले दस्त अंदाजी करार दे दिया गया, जो नाकाबिले जमानत होगा। पैकार इलेक्शन ऑर्डिनेंस आ गया है, जाली खबर देने वाले को की जमानत नहीं होगी। वजीर कानून फारूक नसीम का ऐलान। कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि जाली खबरों की रोकथाम के लिए कानून जरूरी था। जाली खबरों पर किसी को इस्तिस्ना हासिल नहीं होगा। मुआशरे की बुनियाद झूठ पर रखी जाए तो क्या बनेगा। फेक न्यूज पर 3 साल की जगह 5 साल तक सजा हो सकती है। दरख्वास्त आने के बाद 6 माह में ट्रायल मुकम्मल होगा। 6 माह में फैसला ना हुआ तो हाई कोर्ट मुतालिका जज से पूछेगा। पब्लिक ऑफिस होल्डर और आम आदमी भी शिकायत कर सकता है। फेक न्यूज का खात्मा चाहते हैं। पाकिस्तान से मुतालिक झूठी खबरों में भारत का हाथ है। किसी के पास अक्सरियत है तो अदम एतमाद ले आए। मैं नहीं मानता कि हमारे चल चलाव का वक्त आ गया। जो फॉल्स न्यूज़ वो प्रोपेगेट कर रहे हैं, आपने देखा डिसइंफॉर्मेशन लैब जो थी EU वाली, वो इंडिया था उसके पीछे। तो ये फेक न्यूज़ का कलाकमा करने के लिए ये बड़ा ज़रूरी है। तो एक तो 3 साल की जगह 5 साल सज़ा होगी। ये अब ऑफेंस जो है वो बेलेबल नहीं होगा, वो नॉन बेलेबल होगा। और साथ साथ उसमें ये है कि अब ये कॉग्निजेबल ऑफेंस होगा। फिर साथ साथ इसमें यह है कि 6 महीने के अंदर इसका ट्रायल होगा। 6 महीने के अंदर ट्रायल ख़त्म होगा। और अगर 6 महीने के अंदर ये ट्रायल कंक्लूड नहीं होता तो फिर क्या होगा? फिर ऐसा होगा कि उसके अंदर जो हाई कोर्ट है, रेलेवेंट हाई कोर्ट है, वो फिर पूछेगी रेलेवेंट जज से कि आपने 6 महीने के अंदर ट्रायल क्यों नहीं ख़त्म किया। और अगर उसके प्लॉजिबल नहीं होंगे तो फिर उसके अंदर उस जज साहब के ख़िलाफ़ डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग्स भी हो सकती है। प्राइम मिनिस्टर साहब की मुशावरत हुई फवाद चौधरी से, मुझसे, अटॉर्नी जनरल साहब से, शेख रशीद साहब से, और फिर ये पीका का जो ये स्टैट्यूट है, ये अमेंडमेंट है। ये नए ऑर्डिनेंस पर मरियम नवाज ने ट्वीट कर दिया, कहा हुकूमत जो भी कवानीन बना रही है कहने को तो मीडिया और अपोजिशन की आवाज बंद करने के लिए है। मरियम नवाज ने धमकी दी कि ये कवानीन इमरान एंड कंपनी के खिलाफ इस्तेमाल होने वाले हैं। फिर ना कहना बताया नहीं। पीपी रहनुमा सईद गनी कहते हैं, पेका कानून के तहत जबानबंदी की कोशिश की गई। गलत खबर को बुनियाद बनाकर किसी को भी जेल में डाल सकते हैं। आज भी PTI वाले मुखालिफिन पर गलीज इल्जामात लगाते हैं। मीडिया से गुफ्तगू में उन्होंने कहा कि हुकूमत ने खुशखबरी सुनाई है कि मार्च में बिजली महंगी होगी। हुकूमत 60 अरब रुपए हमारी और आपकी जेब से निकालेगी। PTI हुकूमत के दौर में पेट्रोल 160 रुपए फी लीटर हो चुका है। ऑर्डिनेंसेस जारी हुए हैं 2, एक पीका के कानून में तरमीम की गई है और एक इलेक्शंस के हवाले से। ख़तरनाक चीज़ है वो पीका के कानून में जो तरमीम की गई है वो है, उस कानून के ज़रिए जो तरमीम की गई है उसके ज़रिए ज़बानबंदी की कोशिश है। गलत ख़बर को बुनियाद बनाकर वो किसी को भी जेल में डाल सकते हैं और फिर वो काबिल ज़मानत जुर्म भी नहीं है। अगर सबसे ज़्यादा झूठी खबरें किसी सियासी जमात ने फैलाई हैं तो PTI ने फैलाई हैं। सोशल मीडिया पर अपने मुखालिफिन की इज़्ज़तों को जिस तरह पामाल PTI ने किया है, किसी और ने नहीं किया। आज भी जो झूठे इल्ज़ामात लगाते हैं, गलीज़ तरीन इल्ज़ामात लगाते हैं सियासी मुखालिफिन पर, ये लगा रहे हैं। और कानून भी लेकर आ गए कि किसी ने शायद कोई ऐसी बात कह दी है जो आली जनाब वज़ीर आज़म साहब को नागवार गुजरी है। किसी फौजी आमिर के दौर में भी आप उसका तस्वुर नहीं कर सकते थे जो आज के दौर में ये इमरान नियाजी की नाअहल नालायक को सिलेक्टेड हुकूमत कर रही। वज़ीर मुमलिकत फारूक हबीब ने कहा है कि दलील से तनकीद की जाए, हम जवाब देने के लिए तैयार हैं। आज़ादी सहाफ़त पर यकीन रखते हैं। माजी में खांसी होने पर भी कुछ लोग लंदन भागते थे। झंग में मीडिया से गुफ्तगू में उनका कहना था, सहाफ़ियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कानून बना रहे हैं।
ہماری حکومت نے جو جرنلسٹ اینڈ میڈیا پروفیشنلز پروٹیکشن بل جو ہے اس کو قانون کا جو ہے وہ حصہ بنایا، اس کو باقاعدہ قانون بنایا جس کے تحت صحافیوں کو ایک آزاد کمیشن ملنے جا رہا ہے، جس سے وہ پوری آزادی کے ساتھ بلا خوف و خطر جو ہے وہ اپنا کام مکمل کر سکیں گے۔ وہ آزادی صحافت کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑا مائل سٹون ہے، اور 40 ارب روپے سے زائد جو ہے وہ 3 مرلہ 5 مرلہ گھر کے لیے 10 مرلہ گھر کے لیے عام آدمی کو جس کا اپنا گھر اپنا خواب ہوتا تھا، وہ کرایوں کے اوپر رہنے میں مجبور ہوتا تھا، وہ مالک مکان کی بعض اوقات بلیک میلنگ کو فیس کرنا پڑتا تھا، جب چھت اپنی نہ ہو تو لوگوں کو اعتماد نہیں ہوتا، کانفیڈنس نہیں ہوتا، وہ ڈرا ڈرا سا رہتا ہے، لیکن ساری زندگی کرایہ بھی دیتا رہتا ہے، نہ چھت اس کی اپنی ہوتی ہے نہ زمین اس کی اپنی ہوتی ہے۔ زمائنے جملوں کے ذریعے تضحیک اور پولیس پر تشدد کے ملزم صحافی محسن بیگ نئی مشکلات سے دوچار ہو گئے۔ ملزم کی رہائش گاہ سے غیر قانونی اسلحہ بھی برآمد کر لیا گیا۔ اسلحہ محسن بیگ کی نشاندہی پر برآمد ہوا۔ ناجائز اسلحہ رکھنے کا مقدمہ بھی درج ہو گیا۔ ملزم کو عدالت میں پیش کر دیا گیا ہے۔ عدالت نے محسن بیگ کو مقدمے میں جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ صحافی محسن بیگ پر زمائنے جملوں اور تضحیک امیز الفاظ کے استعمال کا جرم تھا، لیکن بات بڑھتے بڑھتے ناجائز اسلحے تک آن پہنچی۔ پولیس ملزم محسن بیگ کو لے کر رہائش گاہ پہنچی۔ ملزم کی نشاندہی پر رہائش گاہ سے غیر قانونی اسلحہ بھی برآمد کر لیا گیا۔ پولیس نے محسن بیگ کے خلاف ناجائز اسلحہ رکھنے کا مقدمہ بھی درج کر لیا اور نئے مقدمے میں بھی گرفتار کر لیا گیا۔ گرفتاری کے بعد ملزم کو عدالت میں بھی پیش کر دیا گیا۔ حکومت کے خلاف لاہے عمل کی تیاری کے لیے ایک اور سیاسی بیٹھک فائنل ہو گئی۔ آصف علی زرداری کل مولانا فضل الرحمان کے گھر عشائی میں شریک ہوں گے۔ سیاسی کھانے میں اپوزیشن کی حکمت عملی پر غور ہوگا۔ تحریک عدم اعتماد کی تیاریوں اور نمبر گیم کا بھی جائزہ لیا جائے گا۔ ایک اور سیاسی کھانا، ایک اور بڑی بیٹھک۔ فضل الرحمان ہوں گے میزبان، آصف زرداری بنیں گے مہمان۔ اپوزیشن کے دو بڑے کل رات کے کھانے پر ہیلو ہائی کریں گے۔ پی ڈی ایم سربراہ کی رہائش گاہ پر عشائیے میں اہم پی پی رہنما بھی مدعو کیے گئے ہیں۔ ذرائع کے مطابق مفاہمت کے بادشاہ پوری طرح مزاحمت پر آمادہ ہیں۔ مولانا فضل الرحمان بھی ہر صورت حکومت کو ٹف ٹائم دینا چاہتے ہیں۔ ملاقات میں تحریک عدم اعتماد کے معاملے پر مشاورت ہوگی۔ قومی اسمبلی میں نمبر گیم کی صورتحال بھی زیر غور آئے گی۔ حکومتی اتحادیوں سے حالیہ رابطوں کے نتائج کا بھی جائزہ لیا جائے گا۔ ملکی سیاسی حالات کے پیش نظر مسلم لیگ کاف کی پارلیمانی مشاورتی اجلاس منعقد ہوا ہے اور حکومتی اتحاد سے متعلق رہنماؤں کا تبادلہ خیال کیا گیا۔ سیاسی رابطوں کو جاری رکھنے پر اتفاق کر لیا گیا۔ زیر بحث امور سامنے آ گئے۔ ملکی حالات سے اتحادی بھی پریشان، حکومت کو چھوڑیں یا رہیں شامل، مشاورت کر رہے ہیں پارٹی عہدیداران۔ ملک کے سیاسی معاملات سے متعلق مسلم لیگ کاف کی پارٹی میں مشاورت جاری۔ ایک اور مشاورت میں زیر بحث امور سامنے آ گئے۔ ذرائع کے مطابق مسلم لیگ کاف کے رہنما اتحاد کے معاملے پر سر چھوڑ کر بیٹھ گئے اور فکر کے بعد ہونے والے چند فیصلے سامنے آ گئے۔ اجلاس میں سیاسی صورتحال کو قریب سے مانیٹر کرنے کا فیصلہ کرتے ہوئے کہا گیا، سیاسی رابطے سیاست کا اہم حصہ ہیں، کسی کو سیاسی رابطوں سے منع نہیں کر سکتے۔ اجلاس میں رہنماؤں نے مزید کہا، عوام روز بڑھتی مہنگائی سے تنگ آ چکے ہیں۔ مہنگائی، بجلی اور پیٹرولیم مصنوعات کی بڑھتی قیمتوں کی وجہ سے آئے دن عام آدمی کی مشکلات میں اضافہ ہو رہا ہے۔ عوامی مسائل کے بارے میں اتحادی بھی اپنے حلقوں کی عوام کے سامنے جواب دہ ہیں۔ عوامی مسائل کے حل میں تاخیر سیاسی معاملات میں مشکلات پیدا کرتی ہے۔ رہنما نون لیگ خواجہ آصف نے بڑا دعویٰ کر دیا، کہا پی ٹی آئی ارکان ہم سے رابطہ کر رہے ہیں، 2-3 ہفتے میں سب کچھ واضح ہو جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ عنقریب نواز شریف پاکستان واپس آئیں گے۔ اگر نواز شریف کے ساتھ عوام ہیں تو انہیں اقتدار میں آنے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ عمران خان سلطان راہی والے ڈائیلاگ بول رہے ہیں، کہا کہ چوروں اور ڈاکوؤں کو نہیں چھوڑوں گا۔ عمران خان خود 2 نمبر ہے، عوام کی رائے پر ڈاکہ ڈالنے کے پر جواب دہ ہونا ہوگا۔ جب تک ووٹ کی عزت بحال نہیں ہوگی چور آتے رہیں گے۔ آج عمران خان کا اقتدار جو ہے وہ ڈولے کھا رہا ہے، اقتدار ختم ہونے کے قریب ہے۔ جس طرح اس کے ایم این اے رابطے کر رہے ہیں کہ ساڑھے نال اگلے الیکشن کا مکو تصویر کے خلاف ووٹ پاتے ہیں، یہ وفاداریوں کا حال ہے، کیونکہ یہ خود کسی کا وفادار نہیں۔ الیکشن کسی وقت بھی ہو سکتے ہیں۔ میرے اندازے کے مطابق جو بھی مجھے کوئی شعور ہے، سیاسی شعور ہے، اس کے مطابق یہ الیکشن کا سال ہے۔ اور آج اپنے پارٹی کے ورکروں کی یا جو لوگ اس کے ساتھ جو ہے جب اقتدار میں نہیں تھا، اس کے ساتھ جو لوگ کھڑے تھے ان کی وہاں پہ کوئی عزت نہیں ہے، سارے وہاں پہ لوٹوں ڈاکو اور چوروں کی عزت ہے۔ اس کو یہ چور ڈاکو جو ہے نظر نہیں آتے عمران خان کو، نہ لاہور میں نظر آتے ہیں نہ پشاور میں نظر آتے ہیں۔ اگر نواز شریف ان کی محبت کا مرکز ہے پاکستان کی عوام کو، تو نواز شریف کو کوئی اقتدار میں آنے سے نہیں روک سکتا۔ روکا گیا نا 2018 میں۔
मैं चोरों को डाकुओं को नहीं छोड़ूंगा, वही पुराने डायलॉग सुल्तान भाई वाले पिछले 3 साल से। ये 2 नंबर है, 2 नंबर, 1 नंबर नहीं है, 1 नंबर एक ही है और नवाज शरीफ है। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।